السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں اس وقت جو ہے وہ فیصل آباد کی نیاموانا منڈی میں موجود ہوں۔ تقریباً صبح کے 7 بجے تو آپ کو دکھاتے ہیں منڈی کی رونقیں۔ عید الاضحیٰ کے حوالے سے جو ہے بکرے، بکریاں، بھیڑ اور ساتھ میں جو ہے ویڑے وغیرہ جو ہیں تمبے، مال آنا شروع ہے۔ تو آپ کو ان لوڈنگ بھی دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں ان لوڈنگ ہو رہی ہے مال کی۔ یہ دیکھیں جی، یہ پوری بس جو ہے یہ بکروں سے بھری ہوئی ہے، جس میں ایک نیچے پورشن ہے اور اس کے علاوہ جو ہے اوپر والے پورشن میں بھی جو ہیں بکرے انہوں نے بٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ دور دراز سے جو ہے یہ بس آئی ہے۔ تو ابھی فیصل آباد سمندری روڈ نیاموانا منڈی میں اس کی ان لوڈنگ ہو رہی ہے۔ ابھی انہوں نے اپنے باڑے جو ہیں وہ لگا لیے، تو ان لوڈنگ کرنے کے بعد جو ہے بکروں کو اپنے اپنے باڑوں میں کھڑا کر دیا جائے گا۔ یہ ریت وغیرہ انہوں نے ادھر اکٹھی کی ہے۔ یہ دیکھیں، بہترین لا رہے گا بڑا کار۔